Bismillahirrahmanirrahim. Wal-fajr. Fajr ki qasam. Walayalin ashr. Aur 10 raaton ki. Wash-shafi'i wal-watr. Aur juft aur taq ki. Wal-layli idha yasr. Aur raat ki jab jaane lage. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. اور بے شک یہ چیزیں عقل مندوں کے نزدیک قسم کھانے کے لائق ہیں کہ کافروں کو ضرور عذاب ہوگا۔ أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَادٍ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے عاد کے ساتھ کیا کیا؟ إِرَمَ ذَاتِ الْعِمَادِ جو ارم کہلاتے تھے اتنے دراز قد التي لم يخلق مثلها في البلاد کہ تمام ملک میں ایسے پیدا نہیں ہوئے تھے وثمود الذين جابوا الصخر بالواد اور سمود کے ساتھ کیا کیا جو وادی قرا میں پتھر تراشتے اور گھر بناتے تھے وفرعون ذی الاوتاد اور فرعون کے ساتھ کیا کیا جو خیمے اور میخیں رکھتا تھا الذین طغوا فی یہ لوگ ملکوں میں سرکش ہو رہے تھے فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادِ اور ان میں بہت سی خرابیاں کرتے تھے فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْطَ عَذَابِ تو تمہارے پروردگار نے ان پر عذاب کا کوڑا نازل کیا إِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ بے شک تمہارا پروردگار تاک میں ہے فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَن مگر انسان عجیب مخلوق ہے کہ جب اس کا پروردگار اس کو آزماتا ہے کہ اسے عزت دیتا اور نعمت بخشتا ہے تو کہتا ہے کہ آہا میرے پروردگار نے مجھے عزت بخشی وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ اور جب دوسری طرح آزماتا ہے کہ اس پر روزی تنگ کر دیتا ہے تو کہتا ہے کہ ہائے میرے پروردگار نے مجھے ذلیل کیا كلا بل لا تكرمون اليتيم نہیں بلکہ تم لوگ یتیم کی خاطر نہیں کرتے ولا تحاضون على طعام اور نہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتے ہو وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَمَّا
اور میراث کے مال کو سمیٹ کر کھا جاتے ہو. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا اور مال کو بہت ہی عزیز رکھتے ہو. كَلَّا إِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا دَكًّا تو جب زمین کی بلندی کوٹ کوٹ کر پست کر دی جائے گی. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا اور تمہارا پروردگار جلوہ فرما ہوگا اور فرشتے قطار باندھ باندھ کر آ موجود ہوں گے. وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ جہنم یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا اور دوزخ اس دن حاضر کی جائے گی تو انسان اس دن متنبہ ہوگا مگر اب انتباہ سے اسے فائدہ کہاں مل سکے گا. يقول يا ليتني قدمت لحياتي کہے گا کاش میں نے اپنی زندگی جاویدانی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا. فيومئذ لا يعذب عذابه تو اس دن نہ کوئی خدا کے عذاب کی طرح کا کسی کو عذاب دے گا. وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَد اور نہ کوئی ویسا جکڑنا جکڑے گا. يَا أَيَّتُهَا النَّفْسُ الْمُطْمَئِنَّةُ اے اطمینان پانے والی روح. ارجعی الی ربک راضیتا مرضیہ اپنے پروردگار کی طرف لوٹ چل تو اس سے راضی وہ تجھ سے راضی. فادخلی فی عبادی تو میرے ممتاز بندوں میں شامل ہو جا. وَادْخُلِ جَنَّتِي اور میری بہشت میں داخل ہو جا.